from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, कुरान हकीम का मुताला कीजिए तो आपको ये बात वाज़ेह तौर पे नज़र आएगी कि अल्लाह ताला ने आज तक किसी कौम को इस बुनियाद पे सफ़ा हस्ती से नहीं मिटाया कि वो नमाज नहीं पढ़ते थे, रोज़ा नहीं रखते थे, हज नहीं करते थे। ये बुनियाद नहीं थी। हमेशा से बुनियाद रही है कि वो तकब्बुर करते थे, वो शिर्क करते थे, वो जालिम का साथ देते थे, वो फहशी पसंद हो गए थे, ठीक है ना, वो करप्शन में इन्वॉल्व थे। तो ये सारी बुनियादें हमेशा से रही हैं दुनिया में कौमों को मिटाने की। और आज मॉडर्न वर्ल्ड में, इस कंटेम्प्रेरी एरा में भी अगर आप देखें तो जो रैशनल देते हैं वेस्ट के बड़े बड़े मुफक्किर, वो भी ये देते हैं कि यही सारी बेसिक बुनियादें होती हैं किसी कौम के डेक्लाइन में, किसी कौम के ज़वाल इन्हितात में, जो आज आप पाकिस्तान में पूरी होते हुए देख रहे हैं। सूरत हाल ये है कि माशरे में हमारे यहाँ अभी पिछले जो सारी हुकूमतें 30 साल तक रही हैं, आप देख लीजिए कि मुल्क का सदर, मुल्क का वजीर आज़म मुल्क का ख़जाना लूटता रहा। मुल्क के जजेस जो थे वो रिश्वत लेते रहे। मुल्क के मौलवी जो थे वो जानी थे, बदकिरदार थे। आपके वकील जो थे वो डकैत थे। यानी हर शोबे में आपके पास बुरे किरदार थे, कहीं ज़्यादा अच्छे किरदार नहीं नज़र आए। आपका लिटरेचर डिक्लाइन उसमें था। आपके टीवी प्रोड्यूस क्या करता है, वो तलाक और फहाशी को प्रोड्यूस करता है आपका राइटर। तो ये सारी सूरत हाल जो है वो शो करती है नीचे जाती हुई सूरत हाल को। और आप कितना नीचे आ चुके हैं इस बात का ख्याल रखिए कि आजकल हुकूमत पाकिस्तान इस बात की कोशिश कर रही है कि सरवाइव करने के लिए, जिंदा रहने के लिए, उसको इस्लामाबाद का F9 पार्क, जो कि बहुत बड़ा पार्क है, मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना के नाम पे था, 759 एकर्स पे मुहित, उसको गिरवी रखकर 500 अरब रुपए का कर्जा लेकर मुल्क को चलाया जाए। कौमें कैसे जवाल पजीर होती हैं, इंसानी ख़ानदान कैसे बिखरते टूटते हैं, आसमान से ज़मीन पे कैसे आ जाते हैं जब कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं होता, जब करप्शन करने वाले को रोका नहीं जाता, सज़ा नहीं दी जाती। जालिम के लिए कानून कुछ होता है, अमीर के लिए कानून कुछ और गरीब के लिए कानून कुछ। आज सूरत हाल इतनी ख़राब हो गई है कि घर का सामान बिक रहा है। आपको पता है इस वक्त क्या क्या चीज़ें गिरवी पर हैं पाकिस्तान के? आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के एयरपोर्ट, इस्लामाबाद एयरपोर्ट, कराची एयरपोर्ट, लाहौर एयरपोर्ट, ये गिरवी रख के पैसे ले लिए, निकाल लिए पैसे, खा लिए, कमीशन खा के बाहर भेज दिया। आपका मोटरवे, ज़रा देखिए क्या किया। मोटरवे बनाने के लिए कर्जा लिया, उसमें से कमीशन खाया, माल बनाया, फिर मोटरवे का कर्जा अदा करने के लिए दोबारा कर्जा लिया, फिर उसमें से माल बनाया, फिर आखिर में मोटरवे को गिरवी रख दिया, फिर उससे कर्जा बनाया। तो ये लोग सिर्फ कर्जा लेते रहे और खाते रहे। कर्जा लेने में जो जल्दबाजी करे, समझ जाइए कि वो आदमी जो है उसकी नीयत ठीक नहीं है। कोई मजबूरी में कर्जा लेता है, बिल्कुल, अगर वो होता है वो ईमानदार आदमी होता है, बिल्कुल मजबूरी में। लेकिन यहाँ जो सूरत हाल है वो तो नीयत ही ख़राब है और सबके किस्से आपको पता है। अब सूरत हाल ये है कि ख़वातीन और हज़रात, जो ममालिक पाकिस्तान को कर्जा दे रहे हैं उनकी प्लानिंग ये है कि इनको इतना कर्जा दो जो वो दे चुके हैं, क्योंकि अब हमारे पास तो कर्जा अदा करना तो दूर, कर्जे की सूद का अदा करने के भी पैसे नहीं हैं। तो अब इस सूरत में क्या होगा, वो आहिस्ता आहिस्ता आएंगे, कहेंगे आप अपना फला प्लांट जो है ना इसको बंद कर दीजिए, इससे नुकसान हो रहा है, GF-17 को बनाना बंद कीजिए, ये एटॉमिक रिएक्टर का ये हिस्सा वो कर दीजिए। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो आपके एटॉमिक वेपन की तरफ आएंगे कि इनको भी हमें दे दीजिए, आप तो तबाहाल कौम हो चुके हैं, ये गलत है। आहिस्ता आहिस्ता उनकी नीयत वहीं है, वो वहीं जा रहे हैं। और कौम अब तक ये कह रही है कि भुट्टो जिंदा है। अच्छा, भुट्टो जिंदा है और शेर एक बारी फिर, ये बहुत गलत इंडिकेटर हैं। मैं आपको बता रहा हूं, ये बहुत गलत इंडिकेटर हैं। ज़रा देखिए कि ऐसे लोग हुकूमत चलाते रहें, उनके प्लान्स क्या थे, उन्होंने क्या किन बातों पर अमल किया। मैं कुछ मिसालें आपके सामने रखता हूं जो आपके भी ऑब्जर्वेशन में होंगी। देखिए पाकिस्तान के लिए कैसे प्लान बनाए अपने माल बनाने के लिए। मसलन ऑरेंज ट्रेन की कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन 300 अरब
300 ارب روپے سے وہ ٹرین بنائی گئی جس میں سالانہ خسارہ کتنا ہے؟ 12 ارب روپے سالانہ خسارہ، اور جب اس کی پیمنٹ نہیں جا رہی تھی تو ڈیلی ایوریج $5 لاکھ جو ہے اس کا جرمانہ بھرا جا رہا تھا، اور وہ ٹرین آج بھی جو ہے خالی چل رہی ہے، ٹھیک ہے نا، کسی لمحے اس میں زیادہ لوگ ہوتے ہیں، اس کی ضرورت نہیں تھی۔ اتنی بڑی رقم سے 300 ارب روپے سے پورے ملک کی ریلوے کو دوبارہ اسٹیبلش کیا جا سکتا تھا، ڈیم بنائے جا سکتے تھے، لیکن وہ ڈیم فول، وہ جو وزیر اعلیٰ تھا پنجاب کا، اس نے کمیشن کھانے کے لیے، مال بنانے کے لیے اور شو بازی کے لیے، ہماری قوم شو بازی میں تو وہ بہت آگے صاحب، ٹھیک ہے نا۔ ایک دفعہ بہت میں نے بچپن میں بات سنی تھی بزرگوں سے کہ کہیں گئے تھے، کس کنٹری میں گئے تھے، کچھ قرض لینے گئے تھے، تو اس قدر اچھی طریقے سے گئے کہ وہ کہنے لگے لگ رہا ہے آپ ہمیں قرض دینے آئے ہیں، قرض لینے نہیں۔ اچھا، جب بہت سارے پرانے واقعات ہیں۔ اچھا، تو اب یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ ریمنڈ بیکر نے اپنی کتاب میں لکھا تھا، ایک امریکن رائٹر ہے، کہ نواز شریف صاحب نے $418 ملین کی کرپشن کی ہے۔ یہ تو صرف اس کی نالج میں تھا، اس کی کتاب میں اس نے لکھا، ٹھیک ہے نا۔ اب اتنا ڈیکلائن ہے کہ ہر طرف ان کی وہ ہو چکی ہے، بات پھیل چکی ہے، لیکن قوم جو ہے نا وہ کہہ رہی ہے شیر ایک باری پھر۔ آج مریم نواز غنڈوں کے ساتھ کھڑی ہیں لاہور میں، قاتلوں کے ساتھ کھڑی ہیں، کوئی شرم نہیں ہے، کھل کے وہ سعد رفیق پریس کانفرنس کر رہے ہیں ان کے حق میں، وہ لینڈ مافیا کے حق میں۔ کیوں؟ وہ ان کے کہنے پہ قتل کرتے تھے، قبضہ کرتے تھے، لوگوں کو دھوس دھمکی دیتے تھے۔ ایسا معاشرہ کیسے آگے بڑھے گا؟ ذرا سوچئے۔ اب ڈیوٹی ہے کہ ان لوگوں نے جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے ان سے رقم نکلوائی جائے، لیکن بہت افسوس کے ساتھ میں آپ سے کہتا ہوں، بہت افسوس کے ساتھ، آج تک وہ طریقہ کاری اختیار نہیں کیا گیا جو قرضہ نکلوانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ آج تک ان کو 5 اسٹار کی فیسلٹیز دی جاتی ہیں جیلوں میں، اور ضمانتیں دی جاتی ہیں، اور ضمانت پہ وہ سارا ملک ادھیڑ رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ دیکھ رہی ہے، حکومت دیکھ رہی ہے، وہ سارا ملک کیسی کی تیسی کیے دے رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ دیکھ رہی ہے۔ ملیشیا میں آپ کا جہاز پکڑا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں پہلے پیسے ادائیگی کرو، کیونکہ لیز پہ تھا جہاز۔ برطانیہ میں وہ آپ کی بلڈنگ کو رکھ لیتے ہیں پاس، وہ کہتے ہیں ان کے پیسے ادا کرو ورنہ ہم اس کو بیچ کے وہ ادا کریں گے۔ آپ کے پاس پیسے دینے کو نہیں ہیں، آپ ملک کا پارک جو ہے وہ گروی رکھ رہے ہیں۔ پہلے والے ایئرپورٹس اور موٹر ہائی وے، حتیٰ کہ ٹی وی اسٹیشن اور ریڈیو اسٹیشن کی بلڈنگیں بھی انہوں نے گروی رکھ کے پیسے لے لیے۔ ساغلار تو قرضہ لینے میں بہت تیز آدمی تھا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ سب دیکھتے ہوئے بھی قوم کے اندر کوئی وائبریشن نہیں ہے کہ ان کو پکڑا جائے۔ جب تک چوروں کو سخت سزا نہیں ملے گی، آگے رستہ نہیں ہے، آگے ڈیڈ اینڈ ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس ملک کو اس وقت سے بچایا جائے کہ جب غیر ملکی قرضہ دینے والے لوگ آہستہ آہستہ رینگتے ہوئے، وہ میں سائے دیکھ رہا ہوں، آپ کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور وہ ایک دن آ کے کہیں گے یہ ایٹمی پلانٹ ہمارے حوالے کرو، یہ GF-17 جو بناتے ہو اس کو پلانٹ بند کرو کیونکہ تم پہ قرضہ اتنا ہو چکا ہے۔ ان حدود پہ پہنچ چکی ہے قوم، اگر اب بھی نہیں سنبھلے تو پھر بڑی بری بات ہوگی۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے، آج پاکستان اب آپ کا پاکستان نہیں ہے، پاکستان اس کا ہے جس نے آپ کو قرضہ دیا ہے۔ پاکستان اب آپ کا پاکستان نہیں، پاکستان ان کا ہے جس نے آپ کو قرضہ دیا ہے، اور اس کا قرضے کے اس جال سے نکلنے کے لیے ضروری ہے کہ سخت فیصلے کیے جائیں، سخت سزائیں سنائی جائیں۔ یہ کیا چوہے بلی کا کھیل کھیل رہی ہیں عدالتیں پاکستان کے ساتھ؟ اسٹیبلشمنٹ، حکومت کیا روز آ کے کہتے ہیں غصے سے NRO نہیں دوں گا، NRO نہیں دوں گا۔ آپ کی بات مان لی، آپ NRO نہیں دیں گے، لیکن ان ظالموں کا قلم کما کب کریں گے آپ؟ ان کو سزا کب ملے گی؟ حالات کب سدھریں گے بھائی؟ اتنے برے حالات تو ہو گئے ہیں۔ پارک، ایئرپورٹ، ہر چیز آپ کی گروی پہ ہوتی چلی جا رہی ہے، اور آپ ابھی تک سزا نہیں دے رہے ہیں۔ ان سے مذاکرات ہوتے ہیں، ان کی ضمانتیں ہوتی ہیں۔ تو میں نے شروع میں کہا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ ان قوموں کو تباہ کر دیتے ہیں جو امیر کے لیے قانون کچھ کریں، غریب کے لیے قانون کچھ اور کریں۔ پاکستان بزرگوں کی امانت ہے، اور اس کو دل سے لگائیے، اس کا احترام کیجئے، اس سے محبت کیجئے، اور لوگوں کو سزا دیجئے، پاکستان کو آگے بڑھائیے۔ اگر میری آواز آپ کے دل کی آواز ہے تو اس کو شیئر ضرور کیجئے، اور یوٹیوب پہ ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو، اس کو سبسکرائب کیجئے۔